अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मियां हुजूर का साहबजादा और खलीफा हकीम शारिक अहमद तारिक तारिकी जहांगीरी आज आपकी खिदमत में एक बार फिर हाजिर हूँ। कुछ दिनों से कुछ दोस्त अहबाब के मैसेजेस आ रहे थे कि जैसे हमने वीडियो बनाई थी कि दौरान अमल वसवसों से कैसे निजात पाई जाए, इसी तरह मुराकबे में वसवसों से कैसे बचा जाए और मुराकबे का सही तरीका क्या है। तो आज हम इस पे वीडियो बनाएंगे और दौरान नमाज दुनियावी मामलात, दुनियावी वसवसों से कैसे बचा जा सकता है, आज हम इस पे थोड़ी सी नजर डालेंगे और बात करेंगे। कोशिश करेंगे कि ज्यादा से ज्यादा आप तक जो है इसका इल्म हमारे जरिए पहुंच सके। तो जैसे कि मैंने पहली वीडियो बनाई थी कि दौरान अमल वसवसों से कैसे निजात पाई जा सकती है। अमल का तरीक़ेकार और मुराकबे का तरीक़ेकार जो होता है वो बिल्कुल मुख्तलिफ होता है। अमल में उसका आसान तरीका जो मैंने आपको बताया कि जो हम अमल कर रहे हैं हम उसको सोचें, उसको ध्यान में रखें, जो हम पढ़ रहे हैं उसको सुनने की कोशिश करें, तो इससे वसवसों से हम निजात पा सकते हैं। मुराकबे में ऐसी कोई मामलात नहीं होते। मुराकबा जो होता है वो यकसुई के लिए होता है। अच्छा, मुराकबे की एक सबसे बड़ी पॉजिटिव पॉइंट आपके लिए ये है कि जब भी आप मुराकबे के लिए बैठें और मुराकबे की नीयत से बैठें तो आपका जो रुख हो वो नॉर्थ एरिया की साइड पे हो, यानी कि शुमाल की तरफ आपका जो रुख हो वो हो। ये करने की वजह क्या है? ये करने की वजह यह है कि ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का कानून है कि जितनी भी पॉजिटिव रेजिस डिलीवर होती है वो नॉर्थ एरिया की तरफ से होती है। कोशिश करें कि या तो आप खुली जगह पे बैठ के मुराकबा करें। अगर खुली जगह आपके पास नहीं है, आप अगर कमरे में करना चाहते हैं तो कोशिश करें कि आपका कमरा जो हो वो थोड़ा सा बड़ा हो, उसमें आप बैठ के मुराकबा करें। मुराकबे का सही तरीकेकार क्या है कि आपने मुराकबा ऐसे करना है कि दो आप जो है आलती पालती मार के बैठे, जैसे नॉर्थ एरिया की साइड पे आपका रुख हो और आप आलती पालती करके बैठे। आपने अपनी आंखें बंद कर लेनी है और आपने अपनी नोज का ये वाला हिस्सा, ये वाला रुख जो है होता है बिल्कुल सिरा जिसे कहते हैं, आपको अपनी बंद आंखों से ये देखना है। आपने अपना जहन तसव्वुर ये करना है कि आप इसे देख रहे हैं बंद आंखों से, और इंशाअल्लाह जिस दिन आपकी यकसुई पैदा हो जाएगी उस दिन इंशाअल्लाह आपको ये सिरा नजर आने लगेगा बंद आंख से। उसके बाद आपने करना यह है कि इसमें बैठने के भी कुछ उसूल होते हैं। आपने अपनी पीठ और अपनी गर्दन बिल्कुल स्ट्रेट रखनी है। अब स्ट्रेट रखने के बाद आपने इसमें सख्ती नहीं लानी, वरना आपका जो माइंड होगा, आपका जो यकसुई होगी, जो एक सोच होगी वो आपकी उस पर डाइवर्ट हो जाएगी कि मुझे स्ट्रेट बैठना है। आपने अपने जिस्म को बिल्कुल जो है वो ढीला छोड़ देना है, लेकिन आपकी गर्दन और आपकी जो कमर है वो स्ट्रेट होनी चाहिए। इसके साथ साथ आपने अपनी नोज के सिरे को देखना है। अच्छा, बहुत से लोगों के ये भी सवालात होते हैं कि मुराकबे का टाइम कितना होना चाहिए। अच्छा, मुराकबे में कम से कम 3 मिनट और ज्यादा से ज्यादा 30 मिनट का टाइम होता है। कोशिश आप ये करें कि आप 3 मिनट से स्टार्ट करें और आहिस्ता आहिस्ता करके 1-1 मिनट बढ़ाएं। अब आपके जहन में ये सवाल आएगा कि अगर हम
اپنے مائنڈ میں ٹائم لے کے بیٹھیں گے تو ہماری یکسوئی کیسے پیدا ہوگی. اس میں آپ نے یہ کرنا ہے کہ پہلے دن آپ جیسے بیٹھیں تو جب آپ کی ہمت جواب دینے لگے آپ مراقبہ چھوڑ دیں، کیونکہ جب ہمت جواب دینے لگے گی آپ کا مائنڈ ڈائیورٹ ہونا شروع ہو جائے گا. اس کے بعد جب دوسرے دن آپ بیٹھیں تو آپ تھوڑا اور حوصلے کے ساتھ بیٹھیں کہ انشاءاللہ میں اب تھوڑا سا اور اس کو لمبا کروں گا اور لمبا کر کے بیٹھوں گا، ٹائم زیادہ لوں گا. تو اس سے انشاءاللہ جب آپ اپنی ول پاور کے ساتھ بیٹھیں گے تو خود بخود ہی آپ 1-2 منٹ جو ہے وہ زیادہ بیٹھ جائیں گے. یہی مراقبے کا صحیح طریقہ ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاؤں کہ نماز، بہت سارے لوگ سوالات کرتے ہیں کہ نماز جو ہے وہ ہم نماز میں یکسوئی کیسے پیدا کریں. نماز میں یکسوئی پیدا کرنے کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ جب نماز کے لیے کھڑے ہوں، آپ نے نیت باندھی. نیت باندھنے کے بعد آپ نے یہ تصور کرنا ہے، کھلی آنکھوں سے آپ نے اپنے مائنڈ میں اسم ذات کو سوچنا ہے کہ وہ اسم ذات جو ہے وہ میرے سامنے لکھی ہوئی ہے. لیکن یہ آپ نے بند آنکھوں سے نہیں کرنا، آپ نے نماز جو ہے وہ کھلی آنکھوں سے پڑھنی ہے. لیکن آپ نے تصور یہ کرنا ہے کہ اسم ذات کا تصور کرنا ہے آپ نے، کہ جیسے اسم ذات لکھا ہوتا ہے آپ نے وہ لکھا ہوا جو ہے اپنی آنکھوں سے دیکھنا ہے. تو انشاءاللہ جس دن آپ نے اس میں یکسوئی پیدا کر لی، اس دن انشاءاللہ آپ نماز میں تمام تر وسوسوں سے نجات حاصل کر لیں گے. حضرت علی کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں کہ جب ہم وضو کریں تو ہم جوانوں کی طرح وضو کریں، اور جب ہم نماز پڑھیں تو ہم بوڑھوں کی طرح، بزرگوں کی طرح نماز پڑھیں. جس طرح وہ تحمل مزاجی سے نماز پڑھتے ہیں اس طرح ہمیں نماز پڑھنی چاہیے. یعنی کہ ہم نے وضو کرنا ہے نوجوانوں کی طرح، اور ہم نے نماز پڑھنی ہے بزرگوں کی طرح، اور پھر ہم نے دعا مانگنی ہے بچوں کی طرح. تو انشاءاللہ آپ اس طریقے سے نماز ادا کریں، اور جو میں نے آپ کو طریقہ کار بتایا ہے اس پہ عمل کریں. انشاءاللہ تعالی آپ کو نماز میں ایک الگ ہی لطف ملے گا. تو یہ دونوں چیزیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں کہ دوران مراقبہ یکسوئی کیسے ہوگی، دوران نماز یکسوئی کیسے ہوگی، نماز کا بہترین اور اچھا طریقہ کیا ہے. یہ آپ کو میں نے آسان سے الفاظوں میں سمجھا دیا. اسی طرح آپ اپنے میسیجز ہمیں بھیجا کریں، اپنے کمنٹس میں ہمیں بتایا کریں کہ آپ کو کن سوالات کے جوابات چاہیے، آپ کو کن چیزوں کے بارے میں معلوم کرنا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جتنے بھی اعمال کی اجازت ہم دیتے ہیں وہ عام ہوتی ہے، وہ کوئی بھی آدمی کر سکتا ہے، اور جو عاملین حضرات کے لیے ہوتی ہے اس پہ ہم باقاعدہ اس کو مینشن کرتے ہیں کہ یہ عاملین حضرات کے لیے ہے. اسی کے ساتھ ساتھ جو لوگ کسی بھی عمل کی اجازت خاص چاہتے ہیں، اس کا عمل خاص طور پہ کرنا چاہتے ہیں، تو ڈسکرپشن میں دیے گئے نمبرز پہ رابطہ کریں. انشاءاللہ تعالی آپ کو خاص عمل کی اجازت دیں گے اور آپ کو خاص طریقہ کار بتائے جائیں گے، جس میں انشاءاللہ ہم میاں حضور کی، جو میاں حضور کلاسز فرماتے ہیں، جو لوگوں کو تعلیم دیتے ہیں، جو میاں حضور سے تعلیم لے رہے ہیں، اس گروپ میں جوائن ہو. الحمدللہ یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ میاں حضور ہمارے لیے ٹائم دیتے ہیں ہمیں، اور ان طالب علموں کو جو ہے میاں حضور خود تیار کر رہے ہیں. تو جو حضرات میاں حضور سے تعلیم لینا چاہتا ہے، خاص اعمال کی اجازت
خاص اعمال کے خاص طریقہ کار جاننا چاہتا ہے، ان کی اجازت لینا چاہتا ہے اور میاں حضور سے لینا چاہتا ہے، تو میاں حضور کے کلاسز کا حصہ بنیے، اور جو حضرت میاں حضور سے تعلیم لینا چاہتا ہے، خاص تعلیم لینا چاہتا ہے، چاہے وہ راہ عملیات ہو، چاہے وہ راہ روحانیت ہو، چاہے وہ راہ سلوک ہو، الحمدللہ تینوں قسم کی جو ہے تربیت میاں حضور ان لوگوں کو خود فرماتے ہیں۔ تو جو حضرات میاں حضور سے خاص تعلیم، خاص عمل کی اجازت، خاص عمل کے طریقہ کار، خاص تعویذات کی اجازتیں لینا چاہتے ہیں، وہ ڈسکرپشن میں دیے گئے نمبرز پہ رابطہ کریں۔ اس کے علاوہ جو سوالات آپ کے ذہن میں ہیں، جو پریشانیاں آپ کے ساتھ ہیں، جو طبی میڈیکلی پرابلم آپ کے ساتھ ہیں، جسمانی پرابلمز آپ کے ساتھ ہیں، اسی کے ساتھ ساتھ جو روحانی پرابلمز آپ کے ساتھ ہیں، جناتی معاملہ ہے، جادوئی معاملہ ہے، آصف زدہ ہیں، بد نظر کے شکار ہیں، وہ حضرات بھی ڈسکرپشن میں رابطہ کر کے ہم سے مشورہ لے سکتے ہیں، ہم سے اجازت لے سکتے ہیں، ہم سے علاج کے طریقہ کار پوچھ سکتے ہیں، اور اگر کسی شخص کو علاج کروانا ہے تو وہ ہم سے رابطہ کر کے علاج بھی کروا سکتا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ آج سے اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔